أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام هو الله الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما آمنت بالله وصدق رسوله النبي الكريم وصدق الله العظيم. خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا، ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم کا. مریدی لا تخف کہہ کر تسلی دی غلاموں کو، قیامت تک رہے بے خوف بندہ غوث اعظم کا. سبحان اللہ. یہ تھے جناب حافظ محمد عمر قاسمانی صاحب جو تلاوت قرآن پاک سے ہمارے قلوب کو روشن فرما رہے تھے. ابھی جو تلاوت دی گئی وہ سورہ حشر کی آخری تین آیات ہے، جن کی فضیلت کچھ یوں ہے کہ اگر کوئی شخص صبح کے وقت یہ تین آیتیں تلاوت کر لے تو اللہ تبارک و تعالی اس پر 70,000 فرشتے مقرر فرماتا ہے جو شام تک اس پر رحمتیں بھیجتے رہتے ہیں. اور اگر اس دن وہ اگر انتقال کر جائے تو شہید کی موت کہلائے گا، اور اگر شام کو بندہ پڑھ لے تو صبح تک کی یہی فضیلت ہے. تو کوشش کرے کہ ہم بھی اپنے روزمرہ کے معمولات کا یہ حصہ بنا لیں، کیونکہ ہمیں اپنے عمل سے بھی قادری ہونے کا ثبوت دینا ہے. اب میں بلا تاخیر
نعت خوانی کا سلسلہ شروع کرنا چاہوں گا، اور اس سلسلے میں سب سے پہلے میں دعوت دوں گا جناب محمد مصطفیٰ صابر قاسمانی صاحب کو کہ وہ بارگاہ رسالت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں ہدیہ نعت پیش کر کر ہمارے قلوب کو روشن فرمائیں۔ جناب محمد مصطفیٰ صابر قاسمانی صاحب۔